बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का मेरा मौजू होगा मुक़द्दर और तक़दीर के बारे में। हमारे मुसलमानों में ये अक्सर बहुत सी चीज़ें जो हैं वो रवायती तौर पर हमारे दिमागों में जोड़ दी गई हैं और सदियों से चली आ रही हैं, वो हम हटा नहीं सकते। मुक़द्दर और तक़दीर का जो सिलसिला है वो कुरान से साबित नहीं है कि मुक़द्दर और तकदीरें जो थी अल्लाह ताला ने सबकी लिख दी हैं। कितना रिस्क मिलेगा, कब मौत आएगी, ये कब बंदा किस तरह से क्या करेगा, आगे वाले हालात कैसे गुजरेंगे, इसके ये मुक़द्दर तकदीर में नहीं है। क्योंकि मैंने एक वीडियो भी चल रही है मेरी इसी मौजू पे कि इंसान को अल्लाह ताला ने एक ऐसी मखलूक है, ख़ास कर ये इंसान पूरी कायनात के अंदर, कि ख़ास कर एक ऐसी कौम है ये जो इंसान, कि अल्लाह ताला ने इसको आज़ाद पैदा किया है, ख़ुद मुख्तार पैदा किया है। ये किसी का पाबंद नहीं है, इसके सर पे है सब कुछ। ये जो कुछ करेगा अपने सर पे करेगा, इसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। ये चाहे तो अपनी मौत खुद ही अभी अभी मर जाए, और ये चाहे तो पूरी ज़िंदगी भी गुजार सकता है। ये चाहे तो आज़ादाना सोच सकता है, ये चाहे तो खुदा को माने, ये चाहे तो खुदा को ना माने, ये इसके ऊपर है। ये चाहे कुछ भी कर सकता है। यानी कि सिर्फ इंसानों को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात इसीलिए कहा है कि ये खुदा के बाद इंसान है, फरिश्ते भी नहीं हैं। फरिश्ते भी नहीं है क्योंकि फ़रिश्तों को भी अल्लाह ताला ने एक ड्यूटी मुकर्रर की है और वो टस से मस नहीं होते, वो उसी ड्यूटी पे लगे होते हैं। लेकिन इंसान आज़ाद है और वो हर जगह पे अपना काम दिखाता है। यानी कि उसका दिल करे तो मज़हब मुसलमान बन जाए, उसका दिल करे तो क्रिश्चियन बन जाए, उसका दिल करे हिंदू बन जाए, उसका दिल करे तो यहूदी बन जाए, उसका दिल करे तो बुद्ध मज़हब बन जाए। लेकिन वो आज़ादाना इसकी सोच है, इसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं। इसलिए कि इंसान के लिए ही जज़ा और सज़ा है। जहन्नम और दोज़ख इंसानों के लिए बनाया गया। जिन्नात और इंसान ये दो ऐसी नस्लें हैं। मेरी एक वीडियो जिन्नात के मौजू पे चल रही है, पहले उसको समझ लें तो आपको पता लग जाएगा कि जिन्नात इंसान ही है, कोई ऐसी मखलूक नहीं है। तो इसलिए इसके ऊपर भी जिन्नात और इंसानों के ऊपर ये दोनों ही चीज़ें आज़ाद हैं, और दोनों मखलूकों के ऊपर ये जन्नत और दोज़ख जो है वाजिब करार दे दी गई है। और जो भी अच्छे अमल करेगा इनको दोनों जन्नत और दोज़ख दी जाएगी, या आखिर में जाके इसको इसका अमाल का तोहफ़ा मिलेगा। तो मैं सबसे पहले मुक़द्दर और तकदीर के बारे में कुछ आयत है मेरे पास, तो मैं उसके ऊपर आयत भी पढ़ के सुनाऊंगा, आपके अकल ठिकाने भी आ जाएगी। कि हम जो मुक़द्दर कहते हैं ना कि कोई काम ऐसा हो जाए, और भाई तेरी तो तकदीर में ही नहीं था, ओ यार ये तो मुक़द्दरां दे विच ही नहीं सी, यार फलानी मुक़द्दर में नहीं था मेरा। तो ये मुक़द्दरों की जो कहानियाँ होती हैं, ये हमारे अलमाओं ने या कुछ ऐसी सदियों से हमारी कहानियों में ऐसी बातें चली आ रही हैं, ऐसा नहीं है। तो कि हमारी मुक़द्दर और तकदीरें जो थी लिख दी गई थी। मुक़द्दर और तकदीर का मसला ये है, मिसाल के तौर पर आप रेलवे लाइन पर जा रहे हैं, मुक़द्दर तकदीर की मैं बात कर देता हूँ। अगर इंसान के मुक़द्दर तकदीर लिख दी है अल्लाह ने, ये मरेगा कब, और कब इसको रिस्क दिया जाएगा, कितना रिस्क दिया जाएगा, और इसकी ज़िंदगी कितनी है। यानी कि हम लोग लिख देते हैं कि यार ये मुक़द्दर तकदीर इसके मुक़द्दर में लिख दी गई है, इतनी इसकी ज़िंदगी है, इतनी ज़िंदगी इसकी नहीं है। तो अगर ये बात है तो मैं अगर फ़र्ज़ करो मैं रेलवे लाइन पर चल रहा हूँ, और मैं रेलवे लाइन पर मेरी मुक़द्दर तकदीर पहले से ही लिख दी गई है, तो फिर मैं पीछे मुड़कर क्यों देखता हूँ कि पीछे से कोई रेलगाड़ी तो नहीं आ रही कि मुझे कहीं कुचल डाले। या मैं जब सड़क पार करता हूँ तो इधर उधर क्यों देखता हूँ, क्योंकि मेरे मुक़द्दर में तो मेरी मौत लिखी हुई है। तो मैं इधर उधर इसलिए देखता हूँ कि कहीं मैं किसी गाड़ी के नीचे ना आके मर जाऊँ। तो इस तरह से हादसे भी हो जाते हैं। तो इस तरह से नहीं है, इंसान खुद बचाता अपने आप को और अपनी वो ज़िंदगी बढ़ाता है, और वो चाहे तो उसी वक्त मर जाए, तो आज चाहे तो उसी वक्त अपनी ज़िंदगी बचा भी सकता है। तो इसलिए मुक़द्दर तकदीर का जो खेल है ये बिल्कुल हमारे दिल को तसल्ली देने के लिए हमने ये मौजू इख्तियार किया हुआ है, मुक़द्दर तकदीर। मुक़द्दर मकदार से बना है। मकदार का होता है एक पैमाना, मुक़द्दर तकदीर का मतलब है पैमाना, मकदार यानी कि तराजू। मकदार अल्लाह ताला ने पूरी कायनात जो है मुक़द्दर और तकदीर पे बनाई है, ये पूरी कायनात। मिसाल के तौर पे जो गिलास में हम अगर पानी डाल दें, तो पानी डालते चले जाएं, एक मकदार के हिसाब से अंदर उस गिलास के अंदर पानी आएगा। और अगर पानी ज़्यादा निकल जाए, उसके अंदर ज़्यादा डाल दिया जाए तो पानी बाहर बह जाएगा। तो इस तरह से अल्लाह ताला ने पूरी कायनात जो है वो मकदार के हिसाब से, यानी कि वो मुक़द्दर पर बनाई है। वो ऐसा नहीं है, इंसान को मुक़द्दर पर नहीं बनाया, ना मुक़द्दर तकदीर पे वो पैदा किया गया है। सिर्फ कायनात को मुक़द्दर और तकदीर पर बनाया, यानी एक मकदार के हिसाब से।
ایک لمٹ کے حساب سے بنایا. ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے. تو انسان کی بھی ایک لمٹ ہے. یہ کہ نہیں کہ ایک مقدار کے حساب سے بنائی ہے. انسان کی زندگی 100 سال بھی ہو سکتی ہے, 150 سال بھی ہو سکتی ہے, 250 سال بھی ہو سکتی ہے. تو ایک مقدار ہے, یعنی کہ ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے. زمین کی ہماری جو ہے ایک زندگی ہے, ایک وقت آئے گا کہ زندگی بھی ختم ہو جائے گی. یہ ایک مقدار کے حساب سے. ہمارے بہت سی ایسی چیزیں ہماری زمین پر بھی ایسی چیزیں ہیں, جیسے ہم کہتے ہیں نا لائف ٹائم گارنٹی. تو لائف ٹائم گارنٹی کسی کی بھی نہیں ہوتی ہے, وہ ایک نہ ایک دن چیز وہ ختم ہو جاتی ہے. تو وہ ہوتی ہے ایک مقدار, اس کو کہتے ہیں مقدر. تو اب جو ہم مقدر میں کہتے تھے کہ میرا کھانا اتنا ہے, میرا پہننا اتنا, میری موت اتنی ہے. موت بالکل ہے, بالکل برحق ہے موت, لیکن لکھی نہیں گئی ہے کہ آپ کی موت اتنی ہے. کچھ لوگ 70 سال کی عمر میں فوت ہو جاتا ہے, کوئی 20 سال کی عمر میں فوت ہو جاتا ہے, اور کوئی 100 سال کی عمر میں بھی فوت ہوتا ہے. تو وہ لکھا نہیں جاتا ہے, بلکہ اس کو پیدا ہی اسی حساب سے کیا جاتا. اس کی اپنی ایک لمٹ ہوتی ہے انسان کی, کہ وہ چاہتا تو وہ نشہ نہ کرتا, وہ چاہتا تو اس کی زندگی بھی بڑھ سکتی, کسی بیماری میں بھی مر گیا ہوگا. تو اس طرح سے بہت سی ایسی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں کہ مقدر اور تقدیر کو جو ہم نے ایک نا سمجھ کے طور پر ہم اس لفظ کو استعمال کر دیتے. تو میں سب سے پہلے کچھ آیت پڑھتا ہوں, اس کے بعد آپ کو سمجھ میں آ جائے گی مقدر تقدیر کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے. وہ اگر مقدر تقدیر ہوتی تو پھر اللہ تعالیٰ اس سے وضاحت کر دیتا کہ میں نے وقف کر دیا انسان کو, تو وہ آزاد نہیں ہے, میرا پابند ہے. وہ تو پابند نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے. انسان اللہ کا پابند نہیں ہے, اور وہ جو پابند ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے تو وہ ہی کامیاب ہو جائیں گے. اب وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کہاں پہ اللہ تعالیٰ چاہ رہا ہے اور کہاں پہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا. بے شک ہم نے ہر چیز پیدا کی ہے ایک مقدار کے حساب سے. سورت نمبر 54 آیت نمبر 49. یہاں پر میں نے سورتوں کے نمبر لگائیں, نام نہیں لکھے. اور جب کوئی تمہیں مصیبت پہنچتی ہے سو وہ کمائی ہوتی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی. مصیبت اللہ تعالیٰ نہیں لاتا, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ تمہارے ہی ہاتھوں کی اپنی ہی مصیبت ہوتی ہے. ہم کہتے تھے فلانے پہ مصیبت آئے گی, بھائی اس کے تو مقدر میں لکھا تھا. تو بالکل یہ غلط ہے. سورت نمبر 42 آیت نمبر 30, سورت نمبر 45 آیت نمبر 15. تم پر جو مصیبت بھی آتی ہے وہ تمہارے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے. سورہ نساء آیت نمبر 79. اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت خود نہ بدلے. سورہ الرائدہ آیت نمبر 11. تو اس طرح سے یہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے بالکل بری الزامہ ہوتا جا رہا ہے کہ میں تمہارے کسی بھی کام میں عمل دخل نہیں کرتا. جو کچھ کر رہے ہو وہ تم لوگ کرتے ہو اس حساب سے, اور اپنا نفع نقصان تم لوگ خود سوچتے ہو. اس کے بعد آتے ہیں وہ ایسا نہیں کرتا کہ کسی بستی کو ناحق ہلاک کر دے. سورت نمبر 6 آیت نمبر 132 کہ جو تم کرتے تھے آج تمہیں اس کا بدلہ ملے گا. جو تم پیچھے کرتے آئے ہو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس کا آج تمہیں اس کا بدلہ ملے گا. اچھا کیا تو اچھے کا بدلہ, برا کیا ہے تو برے کا بدلہ. سورت نمبر 45 آیت نمبر 28. اللہ کے حکم کے بغیر تمہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچ سکتی, اور یہ کہتے ہیں اگر چاہتا رحمان تو نہ پوجتے ہم ان بتوں کو. سورت نمبر 43 آیت نمبر 20. اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے گمراہی کر دیتا ہے. سورت نمبر 16 آیت نمبر 93. اب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے, کسے چاہتا ہے, اب میں آگے آؤں گا اس چاہنے پر کہ اللہ کیا چاہ رہا ہے. اللہ جسے چاہے عزت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. سورہ آل عمران اور آیت نمبر 26. اللہ جسے چاہتا ہے رزق دیتا ہے, جسے چاہتا ہے تنگ دستی دیتا ہے. یہاں پر ہم آگے یہ میں نے جو آیت پڑھی ہیں ان پر آن کے ہم تھوڑی سی غلطی کھاتے ہیں. تو آگے جب میں آؤں گا کہ اللہ چاہتا کیا ہے, اللہ یہ چاہ رہا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کب اور کیوں چاہتا ہے. جب انسان اللہ کے قوانین کی پیروی کرتا ہے تو اللہ چاہتا ہے اللہ سرکش کرتا ہے. یعنی کہ جب انسان اللہ کے قوانین کی پیروی کرتا ہے تو اللہ چاہتا ہے کہ اس کو ہدایت دے دے, اور جب انسان مسلسل سرکشی کرتا ہے تو اللہ نہیں چاہتا کہ اسے ہدایت دے دے, بلکہ وہ غضبناک ہو کر اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے. اس طرح رزق کا معاملہ ہے کہ جب انسان اس کے لیے محنت ہی نہیں کرتا اور اللہ کے قانون کے مطابق رزق حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتا تو اس کا رزق اللہ تعالیٰ تنگ کر دیتا ہے. تو یہ ہے سارا لب لباب کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جو چاہتا ہے رزق لینا تو وہ اللہ کی وحی کا اتباع کرے,
اور جو اللہ کی وحی کا اتباع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو عقل بھی دیتا ہے، اس کو شعور بھی دیتا ہے، اور اس کو سیدھے راستے پہ بھی لگا دیتا ہے۔ اور جو لوگ اللہ کی وحی کا اتباع نہیں کرتے، جو گناہوں میں کی دلدل میں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے وہ رستہ کھول دیتا ہے کہ تم جاؤ اس راستے پر۔ تو قدرتی طور پہ ہمارے اندر ایک جبلی طور پہ یہ چیزیں گھسی ہوئی ہیں، ہم گناہ بھی کرتے ہیں ساتھ میں اور بھلا بھی کرتے ہیں، اس طرح دونوں راستے ہم نے اختیار کیے ہوئے ہیں، تو ہمارا سسٹم دونوں طرف سے ہی چل رہا ہے۔ تو یہ چیزیں میں نے مقدر و تقدیر کے بارے میں بتا دی ہے۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔